2018 کا इलेक्शन बिल्कुल ठीक था क्योंकि हमें वजीर आजम बना दिया कि हुकूमतें दे दी। सलमा मेरी जान आओ तो सही मुल्तान में तुम्हें लेके चलती हूँ। ये जो सारी गल हो गई है ना उसके नतीजे में आए हैं, मगर ये इतने खौफजदा हैं, ये 4 बंदा इकट्ठा हो जाए तो इनकी टांगे कांपने लग जाती हैं। दहशतगर्दी करती रही, जलाओ घेराव करती रही, कानून भी तोड़ा, आइन भी तोड़ा, अदम एतमाद आया क्या इन्होंने आइन नहीं तोड़ा, आइन की धज्जियां नहीं उड़ाई नेशनल असेंबली के अंदर बैठकर। सलमा बीबी को पहले पानी पिला दें ठंडा। नहीं, आप लोगों की ऑपोजिशन भी तो ऐसी है ना कि फिर जो सलमा बीबी ने आती हूँ मैं मज़ारों से पानी नहीं पीती। पी लिया करें सलमा जी, आपको जरूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आज के शो में मेहर बानो कुरैशी की मीठी मीठी बातों पर सलमा बीबी भड़क उठी। पहले आप ये वीडियो देखें फिर तफसील से बात करते हैं। अच्छा मेहर बानो साहबा, ये एक तरह से ये इतराज़ तो किया जाता है कि जी खटपुतली हुकूमत है, लेकिन जो सलमा भट्ट साहिबा ने कहा कि वोट लेके आए, मुंतखब होके आए हैं, अब मतलब तो कि अब आपको बर्दाश्त करना पड़ेगा। काज़मी साहब, यही तो मसला है कि वोट लेकर नहीं आए। अगर ये वोट लेकर आए होते तो हाँ, वो एक तकलीफ होती है कि भाई कोई और आ गया, आप बर्दाश्त करते हैं, वो जमहूरियत का हुस्न होता है कि कोई वोट लेके आए आप उसको बर्दाश्त करें, आप ऑपोजिशन करें और वो हुक्मरानी करें। मगर दिस इज़ द प्रॉब्लम, ये इलेक्शन के नतीजे में नहीं आए, इलेक्शन का नतीजा कुछ था, ये जो सारी गल हो गई है ना उसके नतीजे में आए हैं। मसला ये है। और मुझे बताइए कि पुरअमन एहतजाज तो आईनी हक है ना हर पाकिस्तानी का, तो ये लोगों से इतना डरते क्यों हैं? ये तो 2 बंदे निकल आए। बीबी ने कहा ना कि अगर आप कानून तोड़ेंगे, कानून किसी ने नहीं तोड़ा। देखिए, कानून किसी ने नहीं तोड़ा। इतवार के दिन जो एहतजाज था, मैं मुल्तान में मौजूद थी, मैं एहतजाज में शामिल थी। मेरा अपना हल्का है कि जहाँ पर अवाम के मैंडेट पे डाका डाला गया है, हम बिल्कुल किसी ने कानून हाथ में लिया ही नहीं। और आपने लाहौर में भी देखा, ना कोई गमला टूटा, ना कोई सड़क बंद की गई, लोग तो सिर्फ एक रैली की शक्ल में आए थे। मगर ये इतने खौफजदा हैं, ये 4 बंदा इकट्ठा हो जाए तो इनकी टांगे कांपने लग जाती हैं। उन्होंने कहा I'll be ruthless. She is ruthless. That's the problem. आप हुक्मरानी जो है, जब आप हुकूमत में आते हैं, जब आप वजीर आला बनते हैं, तो फर्स्टली इस तरह की गुफ्तगू आपको नहीं करनी चाहिए। आप ये कह सकते हैं कि हम लॉ को इम्प्लीमेंट करेंगे मजबूती से। आप रूथलेस का लफ्ज़, एक जमहूरी लीडर रूथलेस का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं कर सकता। इन्होंने बहुत बड़ी गलती की है। पर आप लोगों का एटीट्यूड भी ऐसा है ना, आप लोग बार-बार कॉन्फ्रंटेशन की सियासत करते हैं। हम कॉन्फ्रंटेशन की सियासत कर ही नहीं रहे। देखिए, रेजिस्टेंस हमारा हक है। हम कॉन्फ्रंटेशन तब हो अगर हम कोई तोड़ फोड़ करें या चीज़ें जलाएं, जो कि हमने नहीं किया है। और ये जो 9 मई का बयानिया भी इन्होंने बनाया हुआ है और उसको बार बार पुश करते हैं, बस 9 मई का बयानिया 8 फरवरी को दम तोड़ गया। क्योंकि अगर उसमें हकीकत होती तो इतनी भारी तादाद में पाकिस्तान के लोग जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, वो निकल के हमारे निशान ढूंढ ढूंढ के हमें वोट ना देते। उन्होंने हमें वोट दिया। उन्होंने ये साबित किया कि ये जमात एक जत्था नहीं है, ये जमात दहशतगर्द नहीं है, ये लोग गद्दार नहीं हैं। उन्होंने ये तस्लीम किया कि हम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं और वो चाहते हैं कि हम उनकी नुमाइंदगी करें। जिस फ्रीडम्स हैं, अब अगर रियासत नाकाम होगी, उन चीज़ों को संजीदा नहीं लेगी, और जिस तरह अभी भी कदगन लगी हुई है, अभी भी सोशल मीडिया पे यहाँ पे कदगन है, जिस तरह एक अपोजिशन पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है, एंड देन अब आप एक साबिक वजीर आजम है, ठीक है, जेल में है, मगर उसके भी हकूक हैं और बाकी प्रिजनर्स के भी हैं। अगर आप उनको इस तरह वायलेट करेंगे आप खुद, तो इसलिए हमें आवाज उठानी चाहिए अगेंस्ट ऑल दोज अनलॉफुल एक्ट्स। चले, मैं जरा सलमा को भी शामिल कर। सलमा, आपने सुना कि वो ये कह रहे हैं कि आप लोगों की जो तर्ज हुक्मरानी है उसकी वजह से चीज़ें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो रही हैं। अब क्या आप समझती हैं कि जो वफाक के अंदर हुकूमत का तर्ज अमल है उसमें कोई मसला है, या पंजाब में जो आप लोग एहतजाज नहीं करने देते, 4 बंदे अगर एहतजाज कर लेंगे तो कौन सी क़यामत आ जाएगी? भाई बात यह कि हमारी तर्ज हुक्मरानी में प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम इनकी लेगेसी में है, इनके बैगेज में जो इन्होंने उठाया हुआ है। इनके बैगेज के अंदर है जो 2014 में जब ये कंटेनर पे चढ़े थे, जब इन्होंने सिविल नाफरमानी की थी, जब ये बिल जलाते थे, जब ये कहते थे आईजी को रगड़ेंगे और घसीटेंगे और लटका देंगे, जब ये कहते थे पार्लियामेंट हाउस में हमला करो, जब ये कहते थे वजीर आजम को के निकाल के बाहर घसीट कर लाएंगे, फिर उसके बाद इनकी वो जो तर्ज सियासत है इनकी,
کہ جب یہ 2018 کے واحد ان کے قریب ایک الیکشن جو ہے وہ ٹھیک ہیں، جب آر ٹی ایس بٹھا کے ان کو حکومت میں لایا گیا، جب لوگوں کو گھروں میں بند کیا گیا، جب باقی ساری اپوزیشن جو تھی ان کی سیاسی مخالفوں کو جیلوں میں ڈال کے الیکشن کرایا گیا، تو وہ ایک صحیح الیکشن تھا. اب کے پی میں کیونکہ جیت گئے، کے پی میں الیکشن ٹھیک تھا، باقی پورے ملک میں الیکشن ان کے ساتھ دھاندلی ہوگی. اور اس کے بعد ان کی لیگیسی دیکھیں، 25 مئی، صرف 9 مئی نہیں، اس سے پہلے ایک 25 مئی بھی انہوں نے کی تھی. اس میں بھی کیا کیا انہوں نے، یہاں پہ لاہور میں اللہ معاف کرے خدا نہ خاصا جان لی، پہلے کسی کی جان لے کے آغاز کیا اپنی تحریک کا. اس کے بعد انہوں نے جو 9 مئی کی، جو شہداء کی انہوں نے جا کے مجسمے توڑے، جو انہوں نے ریاستی املاک پہ حملے کیے، جو انہوں نے پولیس کے گھر پھاڑے، جو انہوں سر پھاڑے، جو وہاں پہ زمان پاک میں ہوتا رہا 2-2.5 مہینے جو چلتا رہا ڈرامہ تماشا، جس میں پیٹرول بم پھینکے، جس میں انہوں نے طالبان کو لا کے وہاں پہ رکھا ہوا تھا، جو سامنے آ گئے جب یہ پولیس اہلکاروں کو اوپر حملے کرتے تھے، کوئی ان کو کورٹ آرڈرز لے کے اریسٹ کرنے جاتا تھا، اس پہ حملہ ہو جاتے ہیں. پولیس ایک ایسی سیاسی جماعت جو سیاست کے، میری اب پوری بات ہونے دے، میں نے سب کی بات تسلی سے سنی، میری بھی ایک ایسی سیاسی جماعت جو سیاست کے لبادے میں صرف جتھا بازی کرتی رہی، دہشت گردی کرتی رہی، جلاؤ گھیراؤ کرتی رہی، قانون بھی توڑا، آئین بھی توڑا. عدم اعتماد آیا، کیا انہوں نے آئین نہیں توڑا، آئین کی دھجیاں نہیں اڑائی نیشنل اسمبلی کے اندر بیٹھ کر، آئین عدولی نہیں کی ہے. اچھا سلمہ، میں آ رہا ہوں آپ کے پاس، سلمہ میں آ رہا ہوں، میں آپ کے پاس آتا ہوں، سلمہ میں واپس آتا ہوں. جب خیبر پختونخوا میں وزیر اعلیٰ نے حلف اٹھایا اور اس کے بعد جب تقریر کی، اس تقریر میں دھمکیاں دیں، اس تقریر میں تھریٹ الرٹ دیے. اس وزیر اعلیٰ کو کل شہباز شریف صاحب نے اپنے ساتھ کیوں بٹھایا ہوا تھا؟ وہ تو 9 مئی والا وزیر اعلیٰ ہے، اس کی تو بال آپ کو پسند نہیں ہے، اس کی تو بڑا مسائل ہے. سلمہ بی بی کو پانی پلا دیں، یہ درخواست ہے آپ سے. ظرفی ہے کہ شہباز شریف نے ان کو بٹھایا ساتھ اور ان کو یہ بات کہی کہ سمجھ کے چلے، سوچ کے چلے، ملک کو آگے لے کر جانے. میں آتا ہوں سلمہ، میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں، دیکھیں مہربانو صاحب، سلمہ بی بی کو پہلے پانی پلا دیں ٹھنڈا. نہیں، آپ لوگوں کی اپوزیشن بھی تو ایسی ہے نا کہ پھر جو سلمہ بی بی نے آتی ہوں میں مزاروں سے پانی نہیں پیتی. پی لیا کریں سلمہ جی، آپ کو ضرورت ہے. اچھا میں آتا ہوں سلمہ، میں آپ کے پاس آتا ہوں. دیکھیں جو آپ کی جماعت کے حوالے سے انہوں نے باتیں بتائی ہیں، یقین کیجئے مہربانو، مجھے تو آپ سے ڈر لگنا شروع ہو گیا. یہ آپ لوگ کس قسم کی سیاست کر رہے ہیں؟ یہ ڈرتے ہیں بیچارے. اچھا ماضی کو کریدتے ہیں، ماضی مت کریدا کریں، ان کا ماضی اتنا صاف نہیں ہے. پر آپ کہتے ہیں نا کہ یہ 47 والا وزیر اعظم ہے، تو آپ کا 45 والا وزیر اعلیٰ پھر کیوں ملنے گیا 47 والے وزیر اعظم سے؟ کیونکہ غلطی سے اب دیکھیے، ہم نے گفتگو کی، ان کے بھی تحفظات ہیں کے پی میں، ہے نا، مگر ہم نے کتنے اچھے ماحول میں گفتگو کی، ایک دوسرے سے ابھی بھی کر رہے ہیں. اب سلمہ بھی آئی ہیں، ان سے ہم نے کچھ بھی نہیں کہا، اور شاید روزہ لگ رہا ہے یا بس بھڑکیلی گفتگو انہوں نے کی ہے. اب دیکھیے، انہوں نے تو میرے سوال کا جواب دیا، اور انہوں نے ان کی نظر میں جو چیزیں ہیں انہوں نے ہائی لائٹ کی. بجلیاں کڑکی ہیں، ذکر بھی نہیں کیا. ہم چاہتے ہیں وہ کیوں آئے تھے؟ وہ آئے تھے کیونکہ obviously اب وہ ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، ان کی ذمہ داریاں ہیں، صوبے کے حقوق ہیں، صوبے کو لے کر آگے چلنا ہے، لوگوں نے مینڈیٹ دیا ہے، لوگوں کے مسئلے مسائل حل کرنے ہیں، وہ کریں گے. رائٹ، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک میچور سیاسی پختگی کا انہوں نے مظاہرہ کیا. وہ آئے، انہوں نے گفتگو کی، مفصل گفتگو کی، آگے چیزوں کو لے کر جا رہے ہیں. دیکھیے، کیونکہ حکمرانی تو کرنی ہے نا، صوبے کو اس کے حقوق بھی دینے ہیں، تو اس کے لیے جتنا ان کو کوآپریٹ کرنا، ہم نے پہلے دن سے کہا تھا. لوگوں کو ڈر تھا کہ یہ چڑھائی کر دیں گے وفاق پر، نہیں کی، وہ آگے لے کر چڑھ لیں. مگر یہ اس وقت حکومت میں ہے، وفاق میں بھی، صوبے میں بھی، مگر ان کا طرز عمل دیکھیں، ان کی گفتگو کرنے کا طریقہ دیکھیں، ان کا لہجہ دیکھیں. مطلب یہ صرف روتھلیس نہیں، آئی تھنک دے آر آلسو تھوڑا بوکھلاہٹ کا بھی شکار ہے. ناظرین کرام، یہ گفتگو تو آپ نے سن ہی لی. مہر بانو قریشی صاحبہ نے کس طرح سے سلمہ بی بی کو ٹھنڈا کیا. سلمہ بی بی میٹھی میٹھی باتوں پر مہر بانو قریشی صاحبہ کی آگ بگولا ہو گئی تھی. ناظرین، آپ سب کو بھی پتہ ہے کہ یہ شہباز حکومت کس راستے سے حکومت میں آئی ہے، اور 17 سیٹس لینے والی پارٹی کی وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دی گئی مریم نواز صاحبہ کو. صرف ٹوٹل 17 سیٹس تھیں ان کی، تو انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا گیا. اگر تو یہ عوام کے مینڈیٹ سے آئے ہوتے، ناظرین سب کو پتہ ہے، یہاں تک کہ بچے کو پتہ ہے کہ کس طرح سے یہ حکومت میں آئے، کس طرح سے انہوں نے عوام کا مینڈیٹ چرایا. اور ناظرین، اس جیت سے بہتر تھا کہ یہ ہار جاتے. آج کل جو ان کو باتیں سننے کو مل رہی ہیں، اس سے بہتر تھا کہ ہار جاتے، ان کی جو تھوڑی بہت بچی کچی عزت تھی وہ رہ جاتی.
لیکن جس طریقے سے یہ حکومت میں آئے ہیں، جو ان کی عزت تھی، اول تو نہیں تھی عزت، مگر جو کچھ تھا ان کا وہ بھی ہاتھ سے چلا گیا۔ ناظرین مجھے دیں اجازت، اگلی ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔